أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لخمسة نطف بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة محبت رمضان کا سلسلہ سارے ہی رمضان شریف سے جاری ساری ہے اور خالد بھائی نے ہمیں ابھی جو تصور ادینہ کروایا ہے اللہ تعالیٰ انہیں دارین میں سعادتیں عطا فرمائے الہی آ گئی رمضان کی آخری تاخرا الہی جہنم سے ہوتا